جسے کہتے ہیں پشاور اور پختو کے ورتوئی پیخور. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں حماد خان اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں دی ظلم و آواز. آج کا جو لاگ ہے تو وہ ہے خیبر ٹیچنگ ہاسپٹل میں پلانٹیشن ڈے ہے, وہاں پر ہم پودے لگائیں گے. وہ میں ایز اے میڈیا سیکرٹری وہاں پر کام کرتا ہوں کے ایس این ڈبلیو او کے ساتھ. تو ہم نے مہد ملک موٹیویشنل سپیکر کو انوائٹ کیا ہے, محمد سمیت کو انوائٹ کیا ہے, دونوں آئیں گے انشاءاللہ, اور اسسٹنٹ واٹر کمشنر کو بھی انوائٹ کیا ہے. ڈائریکٹر کے ٹی ایچ بھی اس میں ہمارے ساتھ حصہ لے رہے ہیں, کے ٹی ایچ کا اسٹاف بھی ہمارے ساتھ حصہ لے رہے ہیں پودے لگانے میں. تو آپ لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آئیے اور ایک ایک پودا لگائیے اور پاکستان کو کلین اینڈ گرین رکھے. ابھی ٹائم ہے 7:20. اور آپ لوگوں کو بتاؤں کہ اب میرے ساتھ مہد ملک موجود ہیں جو کہ ہمارے ساتھ پلانٹیشن میں یہ حصہ لے رہے ہیں. تو آپ لوگ اس بلاگ کو بہت انٹرسٹنگ ہوگا میرے خیال میں, آپ لوگ بھی انجوائے کریے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دنیا میں جتنے بھی احترام کے قابل لوگ ہیں میں ان سب کا احترام کرتا ہوں, مگر ذات نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد. جس طرح کہ آپ میرے پیچھے پلانٹس دیکھ رہے ہیں, ہم لوگوں نے آج ایک پلانٹیشن ڈرائیو ہے میری, تو میں ادھر آیا ہوں اور ہم لوگ یہاں پہ پلانٹس لگانے جا رہے ہیں. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے پلانٹس سے ہم اچھی ہمارے اندر ہوا بھی جاتی ہے, ماحول بھی ٹھنڈا ہوتا ہے, اور جو ہم لوگ سانس لیتے ہیں وہ ہماری صحت کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. اور یہ جو ہمارا آج کل ماحول اتنا ٹھنڈا ہے یہ صرف ان پلانٹس کی وجہ سے ہی ہے. ویسے تو اور پلانٹس میں اس طرح کی وہ نہیں ہے ٹھنڈک جس طرح کی پلانٹس کی وجہ سے اس ارتھ میں ہے. تو میں آپ سب لوگوں کو یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو ارتھ ہے اس کو ہم لوگوں نے صاف بھی بنانا ہے, اور دوسری بات کہ پلانٹ سے جو یہ ہمارا ماحول ہے یہ بھی صاف ہو سکتا ہے. تو میں آپ لوگوں کو ایک یہی میسیج دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی پلانٹس لگائیں اور پاکستان کو نیٹ اینڈ کلین بنائیں اور گرین بنائیں, تاکہ ہمارے یہ جو پرچم میں جو ایک گرین کلر کا یہ ہے نا, یہ ایک وائٹ کلر کا تھوڑا سا وہ ہے اور پھر گرین کلر کا, یہ جو گرین کلر کا ہے یہ پورا ہو جائے. یہ ہم لوگوں نے انہیں پلانٹس کی وجہ سے پورا کرنا ہے, اور ہم نے اپنی یہ جو ہم سانس لیتے ہیں یہ بھی اسی کی وجہ سے ہماری اچھی ہوتی ہے, اور اپنی صحت کو بھی اچھا بنانا ہے. تو بس میرا آج آپ سب سے یہی میسج تھا کہ پلانٹس لگائیں اور پاکستان کو نیٹ اینڈ کلین اینڈ گرین بنائیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو میرا نام محمد سمید ہے, اور آج میں آپ لوگ کو پلانٹس کے بارے میں بتاؤں گا, پلانٹس کے بارے میں ایک میسیج دوں گا. ہمیں پلانٹس لگانے چاہیے کیونکہ ہمیں سانس ملتی ہے پلانٹس سے, فرنیچر بناتے ہیں ہم لوگ پلانٹس سے. اگر ہمیں نماز پڑھنی ہو ہم لوگ ایک سن فلاور لگا دیں تو اس سن فلاور کا منہ سورج کی طرف ہوتا ہے, تو ہم لوگ اس طرف سے نماز بھی پڑھ سکتے ہیں. ٹری سے ہمیں فروٹس ملتے ہیں, ویجیٹیبلس ملتے ہیں پلانٹس سے. جیسے کہ اگر آپ لوگ اور پلانٹس کو دیکھیں ان کے اندر پلانٹس نہیں ہے تو وہاں پہ انسان سانس نہیں لے سکتے, وہاں پہ خوراک نہیں ہے, وہاں پہ انسان نہیں رہ سکتے, وہاں پہ گریویٹی نہیں ہوتی. اور جیسے کہ آپ لوگ ارتھ دیکھیں, یہاں پہ پلانٹس ہیں, یہاں پہ انسان ہوتے ہیں, یہاں پہ انسان سانس بھی لے سکتے ہیں, یہاں پہ گریویٹی بھی ہے, اور یہاں پہ انسان کھانا بھی کھا سکتے ہیں. اور یہ جو درخت ہوتے ہیں, اگر ہم لوگ درخت لگائیں گے, اف یو پلانٹ دا ٹریز دیٹ از سننا, اف دا برڈ ایٹ دا
the fruits, the vegetables, or the animals. So that is the sunnah. And like I can say, the trees as shelter for the birds, because birds make the nests on the trees, and we eat the food from the trees. So thank you very much for giving me your precious time. Long live clean and green Pakistan. सो आज की जो सेशन था वो ख़त्म हो गया प्लांटेशन के बारे में, खैबर टीचिंग हॉस्पिटल में था, और इसी के साथ मुझे दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।